کہہ رہے ہیں رسول اللہ. شیر دیکھیں کہ کب میں نے یہ کہا کوئی دلدار نہ بنے. کہ میں نے یہ کب کہا کوئی دلدار نہ بنے. میں نے یہ کب کہا کوئی دلدار نہ بنے. دلدار نہ بنے. سب کچھ بنے رسول کا گدار نہ بنے. گدار نہ بنے. کہ سب کچھ بنے رسول کا گدار نہ بنے. پورا مجمع بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ میں نے یہ کب کہا کوئی سبحان واہ واہ واہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. ایک مرتبہ پیشگی جھومر کہیں یا رسول اللہ. شیر دیکھیں کہ میں نے یہ کب کہا کوئی دلدار نہ بنے. میں نے یہ کب کہا کوئی دلدار نہ بنے. تمام تر صوفیہ اعزاز علماء کرام کی دعائیں لیتے ہوئے شعر میں آپ تک پہنچاتا ہوں. جھوم کر ایک مرتبہ پیشگی کہہ دیں یا رسول اللہ. کہ سب کچھ بنے رسول کا گدار نہ بنے. گدار نہ بنے. کہ میری نظر میں سننی نہیں ہے وہ دوست. پورا مجمع کہیں یا رسول اللہ. میں آگے بڑھتا ہوں. دیکھیں کہ میری نظر میں سننی نہیں ہے وہ دوست. میری نظر میں سننی نہیں ہے وہ دوست. نہیں ہے وہ دوست. کہ میری نظر میں سننی نظر سننی نہیں ہے وہ دوست. اے احمد رضا کا جو بھی وفادار کم کر دے رہا. میں جان رہا ہوں بھائی کام کیسے ہو جا رہا. کہ سب کچھ بنے رسول کا گدار نہ بنے. گدار نہ بنے. کہ
لاجواب شیر حضرت توجہ ہوں گا جھونگاری مرتبہ پیش کی کہیں یا رسول اللہ ابھی صاحباز بھائی آئیں گے بس اسی طرح ایک مجاز رکھیں آپ لوگ آ جائیں دیکھیں کچھ لوگ کھڑے آ جائیں بھائی شیر دیکھیں کہ سب کچھ بنے رسول اللہ کا دار کا بنے کا دار کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے اس میں ردیف کافیہ کچھ الگ ہے تمام تر علماء کرام کی دعائیں لیتے ہوئے میں پہنچاتا ہوں پیشی کہلے یا رسول اللہ دیکھیں ملاحظہ کریں کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار کہاں ہے کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں کہ پوچھے کہ سبھی حشر سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے کہ سرکار پکارے کہ گنہگار کہاں ہے اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ اعلی حضرت زندہ باد حضرت زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر ماشاء اللہ پھر سے اس کو پڑھتا ہوں اس کے بعد آخری میں جو ایک شعر ہے حضرت بہت لاجواب ہے حالانکہ شعر بہت ہے لیکن کٹفیس کر کے میں نکل رہا ہوں سب دیکھنا ہے بھائی لوگ بھی جا رہے ہیں میں نے پہنچا تھا جھوم کر کہیں رسول اللہ ملاحظہ کریں کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے کہ سرکار پکارے کہ گنہگار کہاں ہے گنہگار کہاں ہے واہ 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 پوچھے کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے بھائی بولے جب حضرت کو اتنا پسند ہے یہ شعر تو آپ لوگوں کو کتنی ہونی چاہیے محبت سے کہیں رسول اللہ شعر دیکھیں کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار کہاں ہے کہ پوچھے کہ سبھی حشر میں کہ پوچھے کہ سبھی حشر سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے
یہ بھی لاجواب شعر ہے اپنے نصیب پہ ناز کرے حضرات. ہم سب سب تمام حضرات سنی ہیں, اللہ ہم سب کو سلامت رکھے اور عقیدے بھی قائم رکھے. محبت سے کہیں یا رسول اللہ, پیچھے والے بولے سبحان اللہ. آئیے بھائی شعر دیکھیں. کہ سب کچھ بنے رسول کا گدار نہ بنے, گدار نہ بنے کہ پروانہ بخشش لیے ڈھونڈے کہ فرشتے. بہت لاجواب شعر ہے, بس میں آخری کر دوں گا اگر کہہ دیجیے گا. کہ پروانہ بخشش لیے ڈھونڈے فرشتے, کہ پروانہ بخشش لیے بخشش لیے ڈھونڈے فرش سے. ارے اولا کے پیغمبر کا وفا جو مصرع طرح دیا گیا تھا اس کو میں دوسرے راؤنڈ میں ہو سکتا پڑھیں گا, لیکن ابھی ہمارے تمام مقررہ شریف میں رہنے والے. ارے بھائی ٹائم نہیں ہے بھیا, ارے پھر کبھی پڑھوا لیجیے گا نا, میں تیزی کے ساتھ پڑھتا ہوں, وقت نہیں ہے. محبت سے مطلب پیش کی پورا مجمع کا ہے رسول اللہ. شیر دیکھے ملاحظہ کرے. قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے شیر دیکھے. قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے آؤ, قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے آؤ, قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے آؤ, کہ قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے اگلا شعر اور خوبصورت شعر, اس کے بعد آخری شعر جھوم کر کہیں یا رسول اللہ. شعر دیکھیں. کہ قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے آؤ, قسمت کو چجماؤ پھریرا چلے چاہوں گا. کہ لوٹانا کوئی خالی, لوٹانا کوئی خالی, در سے کبھی سوالی. واہ بولے سبحان اللہ. کہ لوٹا کوئی نہ خالی, لوٹا کوئی نہ خالی, در سے کبھی سوالی, در سے کبھی سوالی. چلے آؤ
پوکھرے را چلے آؤ قسمت کو جج مانگا پورا مجمع بولے یا رسول اللہ آخری شعر ملاحظہ کریں کہ قسمت کو جج مانگا پوکھرے را چلے آؤ کہ بن جائے بگڑی ملاحظہ کریں کہ بن جائے بگڑی قسمت بن جائے بگڑی قسمت پاؤ گے تم بھی جنت یا رسول اللہ کہ بن جائے بگڑی قسمت بن جائے بگڑی قسمت پاؤ گے تم بھی جنت پاؤ گے تم بھی جنت کہ بن جائے حضور صاحب سردادا حضور صاحب سردادا حضرات دیکھیے حضور قبلہ تشریف لا چکے ہیں اور میں بہت کم وقت میں ایک دو شعر پڑھوں گا پھر فوراً تشریف بیٹھ جائیں گے ہمارے جناب استقبال رضا ڈوری تشریف لائیں گے حضرات اس لیے آپ گھبرائیں نہیں بس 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 دو تین شعر آپ برداشت کرنا پورا مجمع ہاتھ لگا کر رہے ہیں رسول اللہ ارے بولے یا رسول اللہ شعر دیکھیں ملاحظہ کریں کہ بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی بھوجپوری سن لیں گے ایک دو شعر آپ لا کر کہیں رسول اللہ کہ بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی کہ بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی بگڑی قسمت بنائی ہاں نبی جی پاگ بیڑا پاگ بیڑا لگائی ہاں نبی جی پاگ بیڑا لگائی ہاں نبی جی پاگ بیڑا لگائی ہاں نبی جی کہ نفسی نفسی کے دل آقا پھر میں بیٹھ جاؤں گا آپ لوگ گھبرانے بس ایک منٹ برداشت کیجیے پورا مجمع بولے یا رسول اللہ سب کی بخشی سب کی بخشش کرائی ہاں نبی جی سب کی بخشش کرائی ہاں نبی جی کے قبرے کے اندھیری کوٹھری بہت پیارا شعر ہے سب کو ایک دن اس دنیا سے جانا ہے لیکن دل میں کیا تمنا لیے ہے شعر پڑھتا ہوں محبت سے کہیں رسول اللہ ملاحظہ کریں کہ قبرے کے اندھیری کوٹھری قبر کے اندھیری کوٹھری کہ قبر کے اندھیری
जलवा अपना जलवा दिखाई कभी अपना जलवा दिखाई हमार कभी जी पाप बेड़ा लगाई हमार कभी जी वाह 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 वाह।